وقت دوسرے ورثہ کشی کا مقابلہ ہو رہا ہے یہ ارباب السخن کے ٹیموں کا ہے اس میں ایک دو تین چار بندے ہیں ایک یہ شمس پکورا کا ہے نہیں اپس میں ہی ان کا ہے اور چار چار بندے دوسرا راؤنڈ ابھی جاری ہے یہ دوسرا راؤنڈ ایک جیت راؤنڈ دوسری گروپ جیت گئی تھی اب دیکھتے ہیں اگر یہ